کیا آپ تصور کر سکتے ہیں ایک نبی جو اپنی قوم کو ایک دن یا ایک سال نہیں بلکہ 950 سال تک اللہ کی طرف بلاتا رہا اور لوگ اس کا مذاق اڑاتے رہے؟ کیا آپ سوچ سکتے ہیں ایک باپ اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے بیٹے کو ڈوبتا ہوا دیکھے مگر پھر بھی اللہ کے فیصلے کے سامنے سر جھکا دے؟ یہ کہانی اللہ کے عظیم نبی حضرت نوح علیہ السلام کی ہے، جنہوں نے دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا اور خوفناک طوفان دیکھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ فاروق ہسٹوریکل وائس میں تمام دوستوں کو خلوص بھرا سلام۔ میں ہوں فاروق احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں فاروق ہسٹوریکل وائس۔ آج کی ہماری اس ویڈیو کا موضوع ہے حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ۔ یہ قصہ قرآن و حدیث اور مستند بکس کی روشنی میں تفصیل سے بیان کیا جا رہا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے کئی سال بعد دنیا میں انسانوں کی تعداد بڑھنے لگی۔ شروع میں لوگ اللہ کی عبادت کرتے تھے، لیکن آہستہ آہستہ شیطان نے انسانوں کو گمراہ کرنا شروع کر دیا۔ قوم میں کچھ نیک لوگ تھے جو پوری قوم میں مشہور تھے۔ جب یہ لوگ دنیا سے رخصت ہو گئے تو شیطان نے لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالا کہ ان کی یاد میں مجسمے بنا لو۔ ابتدا میں لوگ صرف ان کا احترام کرتے تھے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان مجسموں کی عبادت شروع ہو گئی۔ یہ زمین پر شرک کی ابتدا تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام اللہ کے مشہور نبی ہیں۔ آپ کے نام پر قرآن پاک میں ایک سورت ہے جس کا نام سورت نوح ہے۔ اس کے علاوہ قرآن پاک میں کئی مقامات پر آپ کا ذکر آیا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام اور آپ کے درمیان تقریباً 1000 سال کا عرصہ ہے۔ اپنی قوم کی حالت دیکھ کر آپ علیہ السلام رویا کرتے تھے، اس لیے آپ علیہ السلام کا نام نوح پڑ گیا۔ عربی زبان میں نوح کا لفظ رونے کے لیے بولا جاتا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی بعثت سے پہلے پوری قوم توحید اور اپنے مذہب کو مکمل طور پر بھلا چکی تھی، اور یہ لوگ بتوں کی پوجا کرتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے ان ہی میں سے ایک سچے رسول حضرت نوح علیہ السلام کو مبعوث فرمایا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو راہ حق کی طرف بلایا اور سچے مذہب کی دعوت دی، لیکن قوم نے ان کی اس دعوت کو قبول کرنے سے انکار کر دیا اور آپ علیہ السلام کی تذلیل اور توہین کرنے لگے۔ حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم سے فرماتے، اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں۔ وہ ان لوگوں کو سمجھاتے، بت کچھ نہیں کر سکتے، رزق اللہ دیتا ہے، بارش اللہ برساتا ہے، زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ لیکن قوم کے سردار تکبر اور غرور میں مبتلا تھے۔ وہ اس بات پر تعجب کا اظہار کرنے لگے کہ جس آدمی کو نہ ہم پر دولت میں برتری حاصل ہے اور نہ وہ کوئی فرشتہ ہے، اس کو کیا حق ہے کہ وہ ہمارا پیشوا بنے اور ہم اس کے حکم کی تعمیل کریں؟ وہ جب کمزور اور غریب افراد کو حضرت نوح علیہ السلام کی فرما برداری کرتے ہوئے دیکھتے تو مغرورانہ انداز میں حقارت سے کہتے، ہم ان کی طرح نہیں ہیں کہ تیرے تابع فرمان بن جائیں اور تجھے اپنا رہبر مان لیں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا، میں اللہ کا برگزیدہ پیغمبر اور رسول ہوں، میں تمہارے پاس اللہ کا پیغام لے کر آیا ہوں۔ اللہ کے ہاں اخلاص کی قدر ہے، امیر و غریب کا وہاں کوئی سوال نہیں۔ جب نوح علیہ السلام بات کرتے تو لوگ کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے، مذاق اڑاتے، کچھ لوگ آپ کو برا بھلا کہتے، مگر حضرت نوح علیہ السلام صبر کرتے رہے۔ آپ نے اپنی قوم سے فرمایا، میں تم سے اس دعوت حق پہنچانے کا کوئی اجر نہیں مانگتا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے انتہائی کوشش کی کہ یہ بدبخت قوم سمجھ جائے اور رحمت الہی کی آغوش میں آ جائے، مگر قوم نہ مانی۔ انہوں نے آپ علیہ السلام کو تکلیفیں دینا شروع کر دی اور بغض و عناد میں بہت آگے بڑھ گئے۔ آخرکار کہنے لگے، اے نوح، اب ہمارے اس انکار پر اپنے اللہ کا جو عذاب لا سکتا ہے لے آ۔ حضرت نوح علیہ السلام نے یہ سن کر ان کو جواب دیا کہ عذاب الہی میرے قبضے میں نہیں، وہ تو اس کے قبضے میں ہے جس نے مجھے رسول بنا کر بھیجا ہے۔
جب وہ چاہے گا تو یہ سب کچھ ہو جائے گا۔ 950 سال گزر گئے، صرف چند لوگ ایمان لائے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو بتلا دیا کہ جو لوگ ایمان لانے والے تھے لا چکے، اب کوئی اور ایمان نہیں لائے گا، تو مایوس ہو کر آپ علیہ السلام نے یہ دعا کی: اے میرے رب، زمین پر کسی کافر کو باقی نہ چھوڑ، یہ گمراہ لوگ دوسرے لوگوں کو گمراہ کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی اور اپنے قانون کے مطابق ان سرکش اور نافرمان لوگوں کے لیے سزا کا اعلان کر دیا، اور حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی تیار کرنے کا حکم دیا تاکہ اس کے ذریعے مومنین اس عذاب سے محفوظ رہیں جو اللہ کے نافرمانوں پر نازل ہونے والا ہے۔ جب حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی بنانا شروع کی تو کفار مذاق اڑاتے اور مختلف قسم کی طنزیہ باتیں کرتے، لیکن حضرت نوح علیہ السلام اپنے کام میں مشغول رہتے۔ تفسیر ابن جریر اور ابن ابی حاتم میں ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے ایک درخت بویا جو 100 سال تک بڑھتا رہا، پھر اس کو کاٹ کر اس کے تختے بنائے، پھر کشتی بنانی شروع کی۔ بعض اسلامی روایات کے مطابق حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی ایک خشک میدان میں بنائی جہاں دور دور تک پانی کا کوئی نام و نشان نہ تھا۔ اسی وجہ سے قوم ان کا مذاق اڑاتی تھی۔ وہ کہتے تھے، اے نوح، کیا تم اب نبی سے بڑھئی بن گئے ہو؟ مگر حضرت نوح علیہ السلام ثابت قدم رہے۔ کچھ لوگ کہتے کہ اس خشکی میں اس کشتی کا کیا کام ہے اور یہ یہاں کیسے چلے گی؟ حضرت نوح علیہ السلام نے جواب دیا کہ عن قریب تم دیکھ لو گے۔ کشتی کی مکمل تیاری میں کئی سال لگ گئے۔ آخر کار سفینہ نوح بن کر تیار ہو گیا۔ یہ ایک قسم کا 3 منزلہ بحری جہاز تھا۔ قرآن مجید میں کشتی کی لمبائی یا چوڑائی بیان نہیں ہوئی، لیکن بعض تاریخی روایات کے مطابق اس جہاز کا طول 1200 ہاتھ، عرض 600 ہاتھ اور اندرونی اونچائی 30 ہاتھ تھی۔ اس کے 3 درجے تھے، ہر درجہ 10 ہاتھ اونچا تھا۔ جیسے ہی یہ جہاز مکمل ہوا، اللہ کے وعدہ عذاب کا وقت قریب آ گیا، اور حضرت نوح علیہ السلام نے اس کی پہلی علامت کو دیکھا جس کا ذکر ان سے کیا گیا تھا، یعنی زمین سے پانی کا چشمہ ابلنا شروع ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ کشتی میں اپنے خاندان کو اور ان لوگوں کو جو ایمان لا چکے ہیں سوار کرو، اور تمام جانوروں میں سے ہر ایک کا ایک ایک جوڑا بھی کشتی میں سوار کرو۔ سب سے نیچے کے درجے میں چوپائے اور جنگلی جانور سوار کیے، درمیانی حصے میں انسان اور سب سے اوپر کے حصے میں پرندے تھے۔ کشتی اوپر سے بالکل بند تھی اور دروازہ چوڑائی میں لگا ہوا تھا۔ سب سے آخر میں جب گدھا سوار ہونے لگا تو شیطان گدھے کی دم کے ساتھ لٹک گیا اور وہ بھی کشتی میں سوار ہو گیا۔ اب آسمان سے پانی برسنا شروع ہو گیا اور زمین سے بھی پانی نکلنا شروع ہو گیا۔ اب کشتی پانی پر تیر رہی تھی، کیونکہ کشتی میں شیر بھی سوار تھا اور دوسرے مویشی بھی تھے۔ لوگوں نے حضرت نوح علیہ السلام سے کہا کہ شیر دوسرے جانوروں کو نقصان پہنچائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے شیر پر بخار ڈال دیا۔ شیر بخار کی وجہ سے بے ہوش پڑا رہا۔ اس سے پہلے زمین پر بخار کی کوئی بیماری نہ تھی۔ کشتی میں سوار ہونے والے مرد اور عورتوں کی تعداد تقریباً 80 تھی۔ جب کشتی میں گوبر اور گندگی وغیرہ جمع ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ ہاتھی کی دم کو دباؤ۔ چنانچہ حضرت نوح علیہ السلام نے ایسا ہی کیا، جس کے نتیجے میں ایک سور اور ایک سورنی برآمد ہوئے۔ ان دونوں نے کشتی میں موجود تمام غلاظت کو کھا کر صاف کر دیا۔ ایک چوہا کشتی کے کنارے پر آ کر اس کی رسیوں کو کاٹنے لگا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ شیر کی دونوں آنکھوں کے درمیان چوٹ لگائے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے ایسا ہی کیا، جس سے ایک بلّا اور ایک بلی نکلے۔ ان دونوں نے چوہے کو ڈرایا اور چوہا رسی سے دور بھاگ گیا۔ کشتی پانی پر پہاڑ کی مانند تیر رہی تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام کا ایک بیٹا ایمان نہیں لایا تھا۔ جب پانی بڑھا تو وہ پہاڑ کی طرف بھاگا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو بلایا اور کشتی میں سوار ہونے کے لیے کہا۔ اس بدبخت نے جواب دیا کہ میں کسی پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا اور غرق ہونے سے بچ جاؤں گا۔ یہ سن کر حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا، آج اللہ کے سوا کوئی بچانے والا نہیں ہے، صرف وہی بچے گا جس پر اللہ کا رحم ہوگا۔
اسی دوران میں ان دونوں کے درمیان پانی کی موجیں حائل ہو گئیں اور وہ غرق ہونے والوں میں سے ہو گیا۔ یہ ایک نہایت دردناک منظر تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا اور کہا، اے میرے رب، میرا بیٹا میرے گھر والوں میں سے ہے، اور بے شک آپ کا وعدہ سچا ہے اور آپ سب سے بڑے حاکم ہیں۔ جب حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے نہایت عظیم اور عبرت آموز جواب دیا۔ قرآن مجید میں یہ واقعہ سورۃ ہود میں بیان ہوا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے دعا کی، اے میرے رب، میرا بیٹا میرے گھر والوں میں سے ہے اور تیرا وعدہ سچا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا تھا کہ آپ کے اہل خانہ کو بچایا جائے گا۔ تب اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، اے نوح، وہ تمہارے گھر والوں میں سے نہیں ہے، کیونکہ اس کے اعمال نیک نہیں ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جس بات کا تمہیں علم نہیں اس کے بارے میں مجھ سے سوال نہ کرو۔ یہ جواب سن کر حضرت نوح علیہ السلام نے فوراً اپنے رب سے معافی مانگی، اے میرے رب، میں تیری پناہ چاہتا ہوں کہ ایسی بات پوچھوں جس کا مجھے علم نہیں۔ پانی اتنا زیادہ بڑھ گیا کہ تمام اونچے اونچے پہاڑ پانی میں ڈوب گئے، لیکن کشتی اللہ تعالیٰ کے حکم سے پانی پر تیرتی رہی اور 40 دن تک بیت اللہ شریف کا طواف کرتی رہی۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین و آسمان کو پانی روکنے کا حکم دیا۔ 10 محرم الحرام یوم عاشورہ کے دن یہ طوفان ختم ہو گیا اور کشتی جودی پہاڑ پر جا ٹھہری۔ یہ پہاڑ اس وقت ترکی کے علاقے میں موجود ہے۔ کشتی پانی پر ایک مدت تک تیرتی رہی۔ تمام کافر پانی میں غرق ہو گئے، صرف وہی لوگ بچے جو حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ کشتی میں موجود تھے۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام نے ایک کوے کو بھیجا کہ جا کر خشکی کی خبر لے کر آئے۔ کوا مردار کھانے لگ گیا، دیر ہو گئی، واپس نہ آیا۔ تو حضرت نوح علیہ السلام نے ایک کبوتر کو روانہ کیا تو وہ فوراً خشکی کی خبر لے آیا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے جب خشکی کی خبر سنی تو جودی پہاڑ سے نیچے اتر آئے اور وہاں ایک بستی آباد کی جس کا نام سمانین رکھا۔ طوفان کے بعد زمین دوبارہ آباد ہوئی۔ تمام انسان حضرت نوح علیہ السلام کی نسل سے پھیلے، اس لیے آپ علیہ السلام کو آدم ثانی کہا جاتا ہے۔ آج بھی دنیا میں لوگ گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ آج بھی لوگ اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، لیکن یاد رکھو، حضرت نوح علیہ السلام کا طوفان صرف ایک کہانی نہیں، یہ قیامت سے پہلے انسانوں کے لیے ایک وارننگ ہے۔ نجات صرف اللہ کی اطاعت میں ہے۔ ناظرین کرام، اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔